السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، تجوید و قرآت چینل میں خوش آمدید، اہلا و سہلا مرحبا، ویلکم۔ کافی وقت کے بعد آپ حضرات کے سامنے آج ہم حاضر ہیں دعاؤں کی درخواست کروانے کے لیے۔ ایک نیا عزم، نیا ارادہ لے کر بیٹھے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ نماز کا تلفظ، اس کی ادائیگی، ممکنہ غلطیاں، اس کو کیسے یاد کیا جائے، بچوں کو کیسے یاد کروایا جائے، اسی طرح دعائیں قنوت، نماز کے اندر پڑھی جانے والی دعائیں، اور ایمان مفصل مجمل، اور اسی طرح کلمے، ان کو پڑھایا جائے گا، ممکنہ غلطیوں کے ساتھ رہنمائی کی جائے گی کہ اس کو کیسے صحیح کیا جائے۔ اس حوالے سے آپ سب حضرات سے دعاؤں کی درخواست ہے، اس کام کے اندر بھی آپ ہی ہمارا ساتھ حصہ بنیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کے تمام شعبوں کے اندر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خاص طور پر قرآن اور اسی طریقے سے نماز، اس کا تلفظ، اس کی ادائیگی صحیح کر کے اللہ ہم سب کو اپنی رضا نصیب فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔